السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان مسلسل رحم کرنے والا ہے. تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے خاص ہیں جو سب جہانوں کا رب ہے، بے حد مہربان، دائمی رحم کرنے والا، بدلے کے دن کا مالک. اے اللہ، صرف آپ ہی کی ہم عبادت کرتے ہیں اور صرف آپ ہی سے ہم مدد مانگتے ہیں، تو ہمیں سیدھی راہ دکھا دے، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو انعام کرتا رہا، جن پر غضب نہیں کیا گیا اور جو گمراہ نہیں ہیں اور جو بھٹکے ہوئے نہیں ہیں. جن پر غضب کیا گیا، اس سے مراد یہود ہیں. اور یہودیوں پر کیوں غضب ہوا، یہ کل کے درس میں مختصرا میں نے آپ کے سامنے عرض کر دیا تھا. اور جو گمراہ نہیں ہیں، اس سے مراد عیسائی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہی تفسیر بیان فرمائی. عیسائی کیوں گمراہ ہوئے، ان کی گمراہیاں کیا تھیں؟ یہ دعا ہمیں اس لیے سکھائی گئی ہے تاکہ ہم یہودیوں کی عادات بد سے اور عیسائیوں کی گمراہیوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں، ہمارے اندر اپنا تشخص پیدا ہو، امت اسلامیہ کا تصور پیدا ہو. ان کی عادتیں اپنانا تو دور کی بات ہے، ہمارا دین یہ چاہتا ہے کہ ہم ان سے کسی طور مشابہت ہی نہ کریں، ان جیسا کوئی کام ہی نہ کریں. عیسائیوں کی سب سے پہلی گمراہی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک تھا. یہ یہود میں بھی کسی درجہ میں پایا جاتا ہے، لیکن عیسائی اس میں بہت آگے بڑھے ہوئے تھے. اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک وہ شرک سمجھ کر نہیں کرتے تھے. مشرکین اور عیسائیوں میں یہی فرق ہے. جو مکہ کے مشرق تھے، ان کے عقیدہ کی بنیاد ہی شرک پر تھی، لیکن جو عیسائی تھے وہ اپنے آپ کو موحد سمجھتے تھے، توحید والا سمجھتے تھے. سمجھتے تھے ہمارا آخرت پر ایمان ہے، رسولوں پر ان کا ایمان ہے، کتابوں پر ان کا ایمان ہے، تقدیر پر ان کا ایمان ہے، انجیل پر ان کا ایمان ہے. اور وہ اپنے طور پر یہی سمجھتے ہیں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، لیکن شرک کرتے ہیں. ان کے ہاں شرک کی سب سے بڑی اور بنیادی وجہ یہ تھی کہ وہ انبیاء اور نیک لوگوں میں غلو کرتے تھے. انبیاء اور نیک لوگوں میں غلو کیا ہوتا ہے؟ اپنے طور پر ان کی شان کو حد سے زیادہ بڑھانا، ان کی شان بیان کرنے میں غلو سے کام لینا. جناب عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں غلو کرتے تھے کہ یہ انسان کب ہیں، یہ تو اللہ کی
ایسی نبوت پہ فائز ہستی ہیں کہ اللہ کے چہیتے بیٹے ان کو پکارا جائے تو مشکلیں دور کرتے ہیں. وہ اپنی مشکلات میں جناب عیسیٰ سے مدد مانگتے تھے. سیدہ مریم ان کی شان میں غلو کرتے تھے، مشکلات میں ان کو بھی پکارتے تھے، بلکہ ان کی مورتیاں بناتے تھے، ان سے شفا حاصل کرتے تھے، اور آج تک ان کے اندر یہ سلسلہ جاری ہے. انبیاء کی شان میں غلو، ان کو حد سے بڑھانا. وہ کہتے تھے کہ وہ انسان کب ہیں؟ نبی، ہمارا عیسیٰ پیغمبر انسان نہیں، وہ تو اللہ کا بیٹا ہے اور چہیتا بیٹا ہے. سیدہ مریم کے بارے میں غلو، پھر نیک لوگوں کے بارے میں غلو. جب نیک لوگ فوت ہو جاتے، پھر اس پر قبر اور قبر کے کو پختہ بنا کے اس سے مددیں مانگنا، اس سے حاجتیں مانگنا. نیک لوگوں کے بارے میں غلو یہ بھی تھا، علماء کے بارے میں غلو، کہ جو انہوں نے حلال کہہ دیا وہی حلال ہے، جو انہوں نے حرام کہہ دیا وہی حرام ہے. اپنے مشائخ کو انہوں نے نبوت کے منصب پر بٹھا دیا تھا. حلال و حرام کرنا یہ علماء کا اختیار نہیں ہوتا، حلال و حرام بتانا یہ علماء کی ذمہ داری ہوتی ہے. لیکن انہوں نے اتنا غلو کر لیا تھا اپنے علماء اور مشائخ کے بارے میں کہ حلال و حرام کی اتھارٹی ہی ان کو دے دی تھی، جس کو چاہیں حلال کریں، جس کو چاہیں حرام کریں. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں، اگر تم عیسائیوں کی گمراہیاں امت اسلامیہ کے اندر دیکھنا چاہو تو اس طبقے کو دیکھو جنہوں نے علماء و مشائخ کے مزارات اور کبے بنا کر ان سے مدد مانگنا شروع کر رکھی ہے، اور ان کے مزارات پہ منتیں، نظریں، نیازیں، چڑھاوے سب کچھ ہوتا ہے. اس سے بڑی گمراہی اور کیا ہوگی؟ یہ عیسائیوں کی بنیادی گمراہیاں تھیں جو قرآن مجید نے بیان کی. اور اللہ کے کچھ ایسی گمراہیاں جی دونوں کی مشترکہ تھی. یہ ضروری نہیں ہے کہ جو یہودیوں کی گمراہی ہو وہ عیسائیوں کی نہ ہو، اور عیسائیوں کی جو گمراہی ہو وہ یہودیوں کی نہ ہو. کچھ ایسی تھیں جن میں صرف یہودی تھے، اور ان کی نمایاں چیز یہ تھی ان کے پاس علم تھا اور عمل نہیں تھا، اور عیسائیوں کی بنیادی گمراہی یہ تھی ان کا علم ہی غلط ہو چکا تھا، راہ راست سے بھٹک چکے تھے. سیدھا راستہ ایک ہوتا ہے اور چھوٹی چھوٹی پیٹ ڈنڈیاں بہت ساری ہوتی ہیں، بھول بھلیاں تو بہت ساری ہوتی ہیں، سیدھا راستہ ایک ہوتا ہے. بھٹکنا، ضلال، گمراہی کا مطلب یہ ہوتا ہے راستہ ہی بھٹک جانا. آپ جا رہے ہیں صحرا میں، ایک راستہ ہے جو شہری آبادی کی طرف جاتا ہے، اگر آپ اس سے دائیں بائیں ہو گئے ممکن ہے آپ ایسے گم ہوں کہ آپ کی زندگی ہی ان چھوٹی چھوٹی راہوں میں ضائع اور برباد ہو جائے، آپ پیاسے مر جائیں اور بھوکے مر جائیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے گمراہی کو کبھی کہا ضلالا بعیدا، بہت دور کی گمراہی. سیدھے راستے سے باضفا انسان بہت دور نکل جاتا ہے. ضلال کبیر، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے کہا، بہت بڑی گمراہی. تو یہودیوں کی بنیادی عادت بد یہ تھی، علم تھا ان کے پاس، وہ اپنی خواہشوں، اپنی مرضیوں کی وجہ سے کبھی چھپاتے تھے، کبھی بدلتے تھے، کبھی بے عملی کا مظاہرہ کرتے تھے، اور عیسائیوں کا علم ہی غلط ہو گیا تھا. وہ بنیادی طور پر سیدھے راستے سے بھٹک گئے تھے، اس قدر بھٹک گئے کہ بالکل ایسے جیسے مسلمانوں کے اندر
ایک ایسا طبقہ پایا جا چکا ہے جو نبی کو انسان کہنا شان میں گستاخی سمجھتا ہے. باقاعدہ ان کے اندر ایک ایسا طبقہ تھا جناب عیسیٰ علیہ السلام کو انسان کہنا جناب عیسیٰ کی توہین سمجھتے تھے. وہ انسان کب ہیں؟ وہ تو اللہ کے بیٹے ہیں. بہت بنیادی مسئلے ہوتے ہیں یہ, عقائد, نظریات, افکار. آج لوگوں میں فیشن عام ہو چلا ہے کہ ان موضوعات پر بات کی جائے تو اسے فرقہ واریت کہتے ہیں. میرے بھائیو خوب سمجھ لو, فرقہ واریت اگر اس کا نام ہے کہ بندے کو صحیح عقیدہ بتایا جائے تو یہ تو آپ پھر ہر نماز میں فرقہ واریت کر رہے ہیں, ہاتھ باندھ کے کر رہے ہیں, وضو کر کے کر رہے ہیں, مسجد میں کھڑے ہو کے کر رہے ہیں. گمراہ فرقوں کی پہچان تو سورہ فاتحہ کا پیغام ہے. سیدھے راستے پہ چلنا تو یہ انسان کی بنیادی ضرورت ہے. اور سیدھے راستے کی پہچان کے دو طریقے ہیں, وہ ان لوگوں کو پہچانے جو سیدھے راستے پہ چلے ہیں, صراط الذین انعمت علیہم, اور ان کو بھی پہچانے جو سیدھے راستے سے بھٹک گئے تاکہ آپ اس راستے سے بچ سکیں. اس لیے دونوں پہلو بیان کیے قرآن مجید نے, اہدنا الصراط المستقیم, اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے, صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, جو غضب یافتہ نہیں اور جو گمراہ نہیں. یہ فیشن ہے. اور سب سے بڑے دھوکہ باز ہیں وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں سوشل میڈیا پہ آ کے کہ یہ فرقہ وریت اس نے پھیلا دی, اس نے پھیلا دی. اسے فرقہ وریت کہتے ہی نہیں. فرقہ وریت ہے قرآن سے ہٹ جانا, فرقہ وریت ہے حدیث سے ہٹ جانا, فرقہ وریت ہے پیغمبر کی باتوں سے ہٹ جانا. جو قرآن کی باتیں کر رہے ہیں وہ تو دین کی باتیں کر رہے ہیں, جو حدیث کی باتیں کر رہے ہیں وہ تو دین کی باتیں کر رہے ہیں. جو قرآن حدیث سے ہٹ گیا ہے وہ فرقہ وریت میں چلا گیا. یا فرقہ وریت ہے کہ ممبر پہ بیٹھ کے کسی کے غلط افکار کی تردید کرنے کی بجائے ان کو گالیاں دینا, لوگوں کو اکسانا, ان میں لڑائیاں پیدا کروانا, یہ فرقہ وریت ہے. مگر نہ راہ حق کی پہچان, یہ تو ہماری بنیادی ضرورت ہے. اہدنا الصراط المستقیم, اللہ تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے, صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا, غیر المغضوب علیہم, جو غضب یافتہ نہیں ہیں, ولا الضالین, اور جو راہوں سے بھٹکے ہوئے. تو عیسائیوں کی یہ بنیادی گمراہیاں تھیں. آپ اندازہ کر لیجئے ہمارے ہاں مسلمانوں میں وہ ساری گمراہیاں ایک ایک کر کے پائی جاتی. کتنے مسلمان ہیں جو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلات والتسلیمات کو دو ٹوک کہتے ہیں, نور من نور اللہ, اللہ کے نور کا حصہ, یہی معنی ہوتا ہے بیٹا ہونا. بالکل وہی عیسائیوں والی بات کہ جناب عیسیٰ تو اللہ کے بیٹے ہیں. جب اللہ نور ہے تو اس کے نور سے جو نور نکلا ہے وہ اس کا بیٹا ہے, اور کیا ہے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, جو غضب یافتہ نہیں ہیں اور جو گمراہ نہیں ہیں. انبیاء میں غلو, صالحین میں غلو, اولیاء میں غلو, نہ ہم غلو کرتے ہیں نہ ہم شان میں گستاخی کرتے ہیں. غلو ہے جتنی شان ہے اس سے آگے بڑھا دینا, اور گستاخی ہے ان کی شان کو گھٹا دینا. ہم راہ حق پہ چلنے والے لوگ یہ نظریہ اور عقیدہ رکھتے ہیں, جتنی ان کی شان, جو ان کا مقام ہے, ان کو وہیں رکھا جائے. باپ کو باپ کا درجہ دیں, بیٹے کو بیٹے کا دیں, دوست کو دوست کا دیں. یہ احترام نہیں ہے کہ آپ ان کے مقامات ہی آپس میں بدل کے رکھ دیں. سب انبیاء و اولیاء و شہداء و صالحین اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے سامنے سجدے کرنے والے ہیں, اللہ کے غلام ہیں, اللہ کی اطاعت کرنے والے ہیں, اللہ کی مخلوق ہیں. جو عبادتیں اللہ کے لیے ہیں وہ صرف اللہ کے لیے ہوں گی. اگر وہ انبیاء و صلحاء, شاہد اور شہداء کے
معاملے میں شروع ہو جائیں تو یہی گمراہی ہے اور یہ غلو ہے۔ ایاکم والغلو، غلو سے بچو، فَإِنَّهُ أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، اس نے تم سے پہلی امتوں کو تباہ کر دیا تھا۔ اور آپ نے فرمایا لا تُطْرُونِ، میری شان میں حد سے زیادہ مبالغہ نہ کیا کرو، کما اطرتت النصارى عیسی ابن مریم، جیسا کہ عیسائیوں نے مریم کے بیٹے عیسیٰ کی شان میں حد سے زیادہ مبالغہ اور غلو کر دیا تھا۔ انما انا عبد اللہ ورسولہ، میں تو اللہ کا بندہ اور اللہ کا رسول ہوں، اس لیے مجھے یہی کہا کرو اللہ کا بندہ اللہ کا رسول۔ یہ تو کلمے میں واضح ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اللہ کے رسول۔ تو یہ تھی عیسائیوں کی بنیادی گمراہیاں، جن کی طرف قرآن مجید نے متعدد مقامات میں اشارہ کیا۔ آخری بات عرض کر کے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام رب تعالیٰ کے پاس جا رہے تھے، آخری مرحلے تھے، تکلیف شدت کی تھی، چہرہ انور کے اوپر چادر اوڑی ہوئی تھی، کبھی ہٹاتے تھے کبھی لیٹتے، کبھی پیچھے کرتے تھے کبھی اوڑھ لیتے تھے، ساتھ میں ایک پیالہ رکھا ہوا تھا اس میں ہاتھ ڈالتے تھے۔ شدت تکلیف میں ہماری مائیں پاس بیٹھی تھیں، سنتی ہیں، تو اللہ کے پیارے نبی جاتے جاتے اپنی امت کو کہہ رہے تھے لعن اللہ الیہود والنصارى، اللہ یہودیوں پہ لعنت کرے، عیسائیوں پہ لعنت کرے، اتخذوا قبور انبیائہم مساجد، انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں پہ سجدے شروع کر دیے تھے۔ آپ کو جاتے ہوئے یہ فکر تھی کہیں میری امت ایسا نہ کرے، اور پھر اللہ سے دعا کی اللہ میری قبر کو نہ کہیں بت خانہ نہ بنا دینا، اور اللہ نے آپ کی قبر کی حفاظت فرمائی، روضہ رسول کی حفاظت فرمائی۔ یہ ہوتا ہے صالحین میں غلو، اور امت کو اس چیز سے اس حد تک بچانا چاہا کہ آپ نے قبر کو پختہ کرنے سے ہی روک دیا۔ والد گرامی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے اگر اللہ کے پیغمبر کے اس حکم پہ عمل ہو جائے نا، قبریں کچی ہوں تو کوئی اس کو سجدہ نہیں کرے گا اور کوئی اس سے مرادیں نہیں مانگے گا۔ پہلے آپ ظلم کرتے ہیں، غلو کرتے ہیں، پھر قبر کو پختہ بناتے ہیں، پھر دوسروں کی جگہوں کو مرتے ہوئے بھی ان کا استحصال کرتے ہیں، کچی قبر کے لیے اتنی جگہ چاہیے، پختہ قبر جو مسلمانوں کے اجتماعی جگہ ہے آپ ایک کی بجائے مرتے ہوئے بھی دو بندوں کی جگہ لے جاتے ہیں، یہ بھی ظلم کر رہے ہوتے ہیں، پھر اس کو پختہ بناتے ہیں، پھر اوپر پتھر لگاتے ہیں، پھر بلند و بالا عمارتیں بنا دیتے ہیں، اس کے بعد پھر مزارات اور اللہ کے ساتھ شرک کے سلسلے شروع ہوتے ہیں۔ یہ گمراہیوں کی بہت بنیادی وجہ ہوتی ہے، صالحین میں غلو۔ اے اللہ تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان کا جن پر تو نے انعام کیا جو غضب یافتہ نہیں ہے اور جو گمراہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں اللہ تعالیٰ گمراہیوں سے محفوظ فرمائے، اپنے غضب سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔